صدیاں گزار دوں گا تیرے انتظار میں، مولا باپ پردائے غیبت اٹھائیے، دو دن تو زندگی کے گزاروں بہار میں۔ در پر تمہارے ہوتے ہیں ہر روز معجزے، کتنے امیر ہو گئے اس در کی بھیک سے، سب اپنے اپنے حصے کی خیرات لے گئے، ذکر امام اصل میں حصہ قمر ملے، میں مطمئن ہوں میں بھی کھڑا ہوں قطار میں، صدیاں گزار دوں گا تیرے انتظار میں۔